मेरी बेस्ट विशेज़ हैं जी विजन टीवी के लिए और असद के लिए। विजन टीवी जो है, मुझे जितने भी आजकल टीवी चैनल्स हैं और ऑनलाइन चैनल्स हैं, एक अनबाइस चैनल है। इसमें आप ये किसी भी तरफ टिल्ट नहीं है, ये इसलिए इसकी मुझे बात सबसे अच्छी बात पसंद है क्योंकि एक न्यूट्रल चैनल है। जो भी पार्टी जो भी अपना मौक़फ़ देना चाहता है वो विजन टीवी उसी तरह चलाता है जिस तरह वो मौक़फ़ देना चाहता है। तो मेरी बेस्ट विशेज़ हैं विजन टीवी के लिए और अल्लाह ताला जो है वो असद को और विजन टीवी को मज़ीद सक्सेस दे। वेलकम बैक नाज़रीन, वक्फे के बाद आपको खुशामद्दीद। अच्छा जी, गुफ्तगू जो हो रही थी वो ये थी कि ये सारे का सारा जुडिशल सिस्टम और इसकी आज़ादी और फिर मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ यकायक इफ्तिखार चौधरी साहब की मैदान में आमद और एतज़ाज़ साहब के बारे में भी बड़े इंकशाफात कर दिए जनाब कसूरी साहब ने और उस पूरी मूवमेंट के बारे में भी। और एक और बात जहाँ पे गुफ्तगू का सिलसिला इख्तिताम पसीर हुआ था वो ये था कि कसूरी साहब को अगर इख्तदार मिल जाए तो ये सब को दिनों में ठीक कर देंगे। आपको इख्तदार मिल के में जावे अमेरिकन से ले देंगे भाई। बात ये है, कैसे? बात ये है, अगर मुइन कुरैशी जिसका यहाँ आइडेंटिटी कार्ड नहीं था उसको मिल गया, शौकत अजीज़ को मिल गया, तो मेरे पीछे तो 50 साल की पब्लिक लाइफ है। आई एम वन ऑफ द फाउंडिंग फादर ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन। मैं वाहिद आदमी पाकिस्तान में बंदा को दे इन ये जो जोकर से जो इस मुल्क को चला रहे हैं पॉलिटिशियन, कैन एनीवन से कि मैंने पाकिस्तान का आइन, मैंने पाकिस्तान का आइन बनाया हुआ है। मैं पाकिस्तान को बचाने कोई है कोई जो कहकर मैंने पाकिस्तान को बचाने के लिए कोई काविश की? मैंने इस पाकिस्तान के लिए अपना बाप तक कुर्बान कर दिया। असी मेरा तो भुट्टो से कोई जाती नहीं था। असी अब मैं लेकिन आपके पास ऐसा क्या फार्मूला है कि आप 2 दिन में ठीक कर देंगे या 2 हफ्ते में या 2 महीने में ठीक कर देंगे? क्या फार्मूला आपके पास जो बाकियों के पास नहीं है? यू शुड बी अ डायनेमिक लीडर, मैग्नेटिक पर्सनैलिटी जो लोगों में एक एतमाद पैदा करे, लोगों में एक सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन पैदा करे और लोगों में खौफ भी पैदा करे कि ये इधर उधर हो गया तो इसे छोड़ना नहीं है। आई एम वेरी अनकॉम्प्रोमाइजिंग पर्सन उसी एंड तो फिर वो आपको क्यों लेके आएंगे जिससे जिसको काबू न रखा जा सके? नहीं, नहीं, वो पता चले कि आप ऐसा मिसाइल साबित हो जो उन्हीं को पड़ जाए। देखें, बात यह है कि आप कहते हैं ना कि फरिश्तों ने ये कर दिया, फरिश्ते नहीं आते, ये सारा अल्लाह का निज़ाम बंदों के साथ ये होता है। अगर वो कहार है तो कहर भी किसी बंदे के हाथ से फैलाता है, अगर वो जबार है तो जबर भी किसी बंदे के हाथ से, अगर रहमतुल आलमीन है तो रहम भी किसी बंदे, अगर मुनसिफ इंसाफ। मेरी वारी उदो आनी जो इस कौम को जबर की लोड़ पैनी है। वो हमारे बुजुर्ग थे, वो फरमाया करते थे अल्लाह ने 4 किताबें पंजवा लाया डंडा। So, इसका मतलब है कि आई एम ए स्ट्रॉन्ग मैन। अच्छा, आप इनके साथ भी रहे? आई एम स्ट्रॉन्ग मैन, आई कैन टेक डिसीजंस एंड आई कैन कैरी आउट द डिसीजंस। ये सारे कमजोर लोग हैं, इनमें हिम्मत नहीं है। तो आप तो इमरान खान के साथ भी रहे? इमरान खान के साथ 2 महीने के बाद ही मैंने अपना समझा कि मैं आई कांट। क्यों? वो उसके बारे में भी कहते हैं कि जी वो बहुत ज़बरदस्त आदमी है, किसी से नहीं डरता, ये वो जो चीज़ें आपने कही। वो देखते हैं अब, नाउ सेटल्ड इन पावर, उनके तो अब इम्तिहान का वक्त, इम्तिहान के कमरे में बैठे हुए हैं। तो अच्छा, तो कैसा रिजल्ट है उनका? अभी 4 महीने गुजर गए। 4 महीने यू कांट फॉर्म एनी ओपिनियन सी, बिकॉज एक तो 4 महीने टाइम, टू बी वेरी ऑनेस्ट अबाउट इट, आई एम वेरी फेयर क्रिटिक, 4 महीने बहुत छोटा टाइम है। यू कांट फॉर्मुलेट योर ओपिनियन, आइदर इट इज सक्सेस स्टोरी और आपकी सिक्सेंस क्या कहती है? ही इज गॉट अ वेरी पुअर टीम, और टीम ये टीम वर्क होता है जी। You have to have a very, very dynamic team, very visionary people, people who can take decisions. ये कोई लौंडा लारी लगते हैं। तो ये लंबा अरसा चलेंगे, मतलब पूरे 5 साल करेंगे? ये अभी तो ये धक्का स्टार्ट है, अगर सेल स्टार्ट हो गया तो ठीक है, वरना आपको देखा कि गाड़ी कहीं सड़क पर ख़राब हो जाए तो जो आप जैसे शरीफ लोग होते हैं, देखो गाड़ी ख़राब हो गई है तो 8-10 धक्का लगाने, लेकिन वो ज़्यादा 50-60 गज लगाते हैं, उसके कहते हैं मियाँ साहब ताड़ी गड्डी ख़राब ऐसी थी, तो छोड़ देते हैं धक्का लगाना। तो ये धक्का स्टार्ट है अभी, अगर स्टार्ट हो गया तो चल पड़े।
اچھا چلیں، ایک تو بات یہ والی، کیا یہاں پہ کوئی پارلیمانی نظام کی تبدیلی کی بھی کوئی گفتگو، کوئی آپ سمجھتے ہیں گفتگو تو چل رہی ہے؟ جی وہ یار محمد رند صاحب نے بھی کہہ دیا، کچھ اور لوگوں نے بھی کہا، کیا یہاں پہ صدارتی نظام آئے گا؟ اور اگر آئے گا تو وہ اس پارلیمانی نظام سے زیادہ ڈیلیور کر سکے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان دی پریزیڈینشل سسٹم، یہ جو ہوتی ہے نا اپنی پارلیمنٹ کی اپنا ہیرا پھیری، وہاں وہ نہیں ہوتی. ان کی جو ہیرا پھیری ہے وہ ہے ان میکنگ آف دی گورنمنٹ اینڈ بریکنگ آف دی گورنمنٹ، وہاں پیسے بناتی ہیں. مثلاً نواز عمران خان 5 یا 6 ووٹوں سے ہے، اور وہ بھی ود چودھریز آف گجرات اینڈ ایم کیو ایم اینڈ بلوچی سردار کی وجہ سے، جی اختر مینگل صاحب وغیرہ، ان کے سوا 6 ووٹوں سے. اب وہ جو ان کی وجہ سے ہے وہ 10-15 ووٹ ہیں. اب وہ 10-15 ووٹ جو ہیں وہ اس کی سوچ کے لوگ نہیں ہیں، جو چیزیں یہ احتساب بے لاگ کرنا چاہتے ہیں وہ پرابلی دے ول ناٹ بی اسٹینڈ بائی ہم. اس نے جو ابھی پچھلے دنوں میں کہا کہ میں بائی الیکشن کرا دوں، وہ اس نے آزرائے مذاق نہیں کہا، اپنے جو اتحادی ہیں ان سے تنگ آ کے کہا ہے. اس نے ایک اشارہ پھینکا ہے کہ دیکھو اگر مجھے ڈس لاج کرو گے اور پھر ریکانسٹیٹیوٹ کرو گے ایک اور گورنمنٹ، اس میں تم لوگ ہو گے تو یہ نہیں ہوگا، نہ رہے گا بانس نہ رہے گا بنسریا، میں اس سے پہلے اس کو ڈیزالو کر دوں گا پارلیمنٹ کو. ایسا ہو سکتا ہے؟ یس، وائی ناٹ، وائی ناٹ. ہاں جب ریزولوشن موو ہو جائے پھر نہیں. لا جو قانون ہے وہ یہ ہے کہ اگر ریزولوشن پیش کر دی جائے تو پھر نہیں، اسمبلی توڑی ہی نہیں جا سکتی. پھر نہیں، نیچرلی وین یو آر پرائم منسٹر آپ کو فٹ انفارمیشن مل جاتی کہ کچھ کام ہو رہا ہے تو یو کین ڈیزالو دی پارلیمنٹ. اچھا آپ سمجھ رہے ہیں کہ اگر یہاں صدارتی نظام آ گیا، سیریسلی اب چیز یہ کہ اس میں صدارتی نظام میں نہ ان کو گورنمنٹ بنانے کی پاور ہوتی ہے نہ توڑنے کی. اینڈ جو بندہ ایک بندہ الیکٹ ہو کے آیا پورے قوم نے دیا ہے، اس کے پاس بڑا وائڈ پاورز ہیں کہ وہ پک اپ کر لے ٹیلنٹ. وہ کسی اخبار کے اچھے ایڈیٹر کو منسٹر آف انفارمیشن بنا دے، وہ کسی اپنا بہترین پروفیسر آف اکنامکس کو فائنانس منسٹر بنا دے، وہ کسی اپنا انٹرنیشنل ریلیشن کے، یعنی وہ ٹیکنوکریٹس کی جو گورنمنٹ ہے جس کا تصور بڑے طویل عرصے سے ہو رہا ہے، پاور پاورز میں مرکوز کر رہی ہے، لوگوں نے کانفیڈنس کو دیا ہے. باقی اس کے جو ہیں معاون ہیں، مددگار ہیں، مددگار ہیں اپنے اپنے فیلڈ میں. اوکے، اپنی اپنی فیلڈ کا جو ایکسپرٹ ہوگا وہ آئے گا، یہ نہیں ہے ڈاکٹر جو ہے وہ زراعت ٹھیک کر رہا ہے. یہ نا یہ یہاں گروپس بنے ہوئے ہیں، یہ رائیوں کا گروپ ہے، یہ گجروں کا ہے، یہ راؤز کا ہے، یہ جاٹوں کا ہے، تو 4 کوئی 12 رائی اکٹھے ہو کے چلے جاتے ہیں، میاں صاحب یا خان صاحب دسی بڑے پریشان آتی تھی، اسی چلنے ہاں، وہ کہنے کی چاہتے کہ ساڈے جڑے نال ایک باندر لے کے آئے انہیں وزیر بناؤ اسی اور انہیں سانو لسنس دیو. Now that kind of a blackmailing is not possible. اچھا چلیں، آپ نے یہ بڑی زبردست بات کہی، تو کیا یہ جو جب ججز کو اپائنٹ کرانا ہوتا ہے جی، تو کیا اس وقت بھی اس طرح کے پریشر نہیں مختلف چیمبرز کے استعمال ہو رہے ہوتے؟ یہ آپ ہی کے سینئر سے جو وکلا ہیں انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ جی ججز بنوانے کے لیے مخصوص قسم کے چیمبرز سے بنوائے گئے. انفارچونیٹلی امپریشن جو ہے بائی اینڈ لارج یہی ہے لوگوں کا کہ ججز عام طور پر یا تو ججز کے کوئی داماد یا بیٹا یا بھتیجا یا چیمبروں کے بندے آتے ہیں. اب پارٹلی اٹس ٹرو اینڈ پارٹلی ایگزریشن بھی ہو سکتی ہے، بٹ اٹ از دے آر سٹی. میں یہ سب اور پھر سیاسی پارٹیوں کے ساتھ جو نعرے مارنے والے وکیل ہوتے ہیں وہی ججز بن جاتے ہیں سیدھی جو پارٹی پار میں آ جاتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں، دیکھیں میں نے آئی آسک ونس دس کوشچن ٹو دا چیف جسٹس آف ساؤتھ افریقہ، وہ آج تک 20-22 سال پہلے یہاں آیا، تو دیر واز فنکشن ان دی ایمبیسی ان کی، تو وہاں میں نے اسے پوچھا کہ ہاؤ ڈو یو انڈکٹ یور ججز، واٹ از یور موڈ آف ریکروٹمنٹ؟ تو اسے کہا کہ ہم جو بیسٹ جو برینز ہوتے ہیں ان کو سلیکٹ کر کے ان کی کمیٹی ہے، پھر ہم ان کے نام جو ہیں اخباروں میں دے دیتے ہیں، اور آپ ہم ایک اپنا جو ہے پوسٹ باکس دے دیتے ہیں نمبر اسی، اور اس میں ہم کہتے ہیں جو بھی ان کے بارے میں آپ کی رائے ہے وہ بتائیں. اچھا اسی تو لوگ پھر وہ جی انہیں ساڑھے پیسے کھا گیا، انہیں سارا کچا چٹھا جو ہے نا وہ ساری بات ہمارے یہاں نہیں ہو سکتا، ہمارے یہاں بھی کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ وائی ناٹ؟ آپ کے
بہت سارے لائرز ہیں جو کہ میں ان کے بارے میں کہنا نہیں چاہتا، ان کا بڑی شیڈی قسم کی پریکٹس ہے. کیا مطلب اس کا؟ شیڈی پریکٹس ہے. اور وہ کل کو اگر ججز بن جائیں وہ شیڈی پریکٹس والے، تو وہ پھر وہ یہ تھوڑی کہ جج بننے کے بعد وہ پاک دامن ہو جائیں گے. یہ جو ہے اسلام آباد بار ایسوسیشن کے جو پریزیڈنٹ ہیں، ان سے پچھلے دنوں میں میں نے ایک پروگرام کیا، تو اس میں انہوں نے کہا کہ جی یہاں پہ کئی ایسے ججز ہیں، چونکہ روٹیشن پالیسی نہیں ہے، ان کو طویل عرصہ ہو گیا، تو ہمارے کچھ وکلا ان کے ساتھ مل کے، نچلی عدالتوں کی بات ہو رہی ہے، تو ان کے ساتھ مل کے کوئی غلط قسم کی پریکٹس میں انوالو ہیں. یہ بات انہوں نے مجھے جو ہے نا کیمرے پہ کہی. نہیں بہت ان کی اس وقت ایجیٹیشن بھی چل رہی ہے، اسی پر چل رہی ہے. مے بی پارٹلی رائٹ، مے بی پارٹلی رانگ، لیکن باتیں ہیں. دیکھیں جب اتنی سی بات ہو نا تو اس کو لوگ زیب داستہ کے لیے اتنی کر دیتے ہیں، لیکن اتنی دور حقیقت دور ہوتی ہوئی. اچھا، عدالتوں میں، یہ نچلی عدالتوں میں خاص طور پہ کرپشن نہیں؟ سیڈنگ وتھ کرپشن، سیڈنگ وتھ کرپشن. موسٹ آف دی آپ کے جو لوور کورٹس کے جو ہے نا، یہ دے آر پراپرٹی ڈیلرز آلسو. تو کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ آپ ٹھیک کر سکتے ہیں نا، میں تو نہیں ٹھیک کر سکتا. یو نیڈ ٹو بی اے ویری ٹف ایڈمنسٹریٹر، ایبسولوٹلی. جن کو لوگوں کو پتا ہو کہ یار پھڑے گئے تھے، چھڑنا نہیں تھی، تو یہ چیف جسٹس کا کام ہوگا نا. نہیں وہ ویسے تو چیف جسٹس کا ہی ہے، ایڈمنسٹریٹو کنٹرول اس کا ہی ہے، لیکن جو اس ملک کا چیف ایگزیکٹو ہے اس کا بھی ایک اورا ہونا چاہیے. تو وہ کیا کرے گا کہ وہ کوئی ان کو کیسے پکڑے گا؟ وہ تو سسٹم میں ہی نہیں موجود ہوتا. جتنا آپ کو پتا ہے، عدالت، عدلیہ، ججز، وکلا، چیمبرز، منشی، ان کے باقی جتنے لوگ ہیں، یہ ٹاؤٹ مافیا، کوئی دوسرا بندہ جائے گا تو اس کا تو بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہوگا. بات یہ ہے کہ دیکھیں جو ایگزیکٹو ہے نا جی، وہ اسٹرینتھ پرووائڈ کرتی ہے، جو ریئل پاور جو ہوتی ہے. ججوں سے فیصلہ لکھنا ہوتا ہے نا، فیصلہ دے کے اس کو امپلیمنٹ کون کرتا ہے؟ انڈر آرٹیکل 190 ریاست کرتی ہے. ریاست کرتی ہے، ٹھیک ہے. تو وہ ریاست کی لگام ظاہر ہے، ان کی بڑی اسٹرینتھ ہوتی ہے. تو اگر وہاں ریاست چلانے والا بندہ کو اپ رائٹ ہے، کوئی حضرت عمر جیسا بندہ ہے جو کوڑا لکھنا بند نہیں رکھے، تو پھر اچھا اس کا مطلب ہم جوتوں کی کہوں؟ بیسیکلی یو نیڈ اے ٹف ہینڈ. نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کا جو ایڈمنسٹریٹر کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ ایک ٹف باپ، ایک بڑا جو ٹف باپ ہوتا ہے نا، جو کہ دیکھتا ہے شیر کی آنکھ سے اپنے بچوں کو اور کھلاتا ہے سونے کا نوالا. ٹھیک. اچھا یہ موجودہ چیف جسٹس اگر چلے جائیں گے تو جوڈیشل ایکٹیویزم ختم ہو جائے گا، کام ہو جائے گا، یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ چلے گا جی، یہ چلے گا، کیونکہ اٹ از ریکوائرمنٹ آف دی ڈے. لوگوں کو ریلیف بھی ملے گا، چونکہ اس میں تو سیاسی کیسز، ہائی پروفائل نام، جو نیکسٹ عام آدمی جو ہے بےچارا رول گیا. نیکسٹ چیف جسٹس جو ہے جسٹس کھوسا ہی از اے ویری سوبر اینڈ سیڈیٹ اینڈ ویری لو کی بٹ ویری سینسیبل پرسن، ویری سینسیبل. تو یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا، آج خود نوٹس وغیرہ اسی طرح چلتے رہیں گے؟ تو دیکھیں کہیں دیکھیں نا، ایک پاور تو ہے نا جوڈیشری کے پاس، اسی سو موٹو تھی کہ اف نو باڈی از کمنگ فارورڈ کہ وہ کوئی شکایت لے کے آئے، تو اگر کوئی ملک کے اندر کوئی بد امنی یا کچھ چیز ہو رہی ہے، جسٹ بیکاز دیر از نو باڈی ہو از اے کمپلیننٹ، تو آپ اس کا نوٹس نہ لے گا تو یہ ویسے اس کی وجہ سے لوگوں کو ریلیف بھی بہت سارا ملا. لیکن لوگ یہ توقع رکھتے ہیں کہ جس طرح کوئی بہت جلدی ان کے مسائل کوئی کہیں کچھ سن لے، چلو چیف جسٹس ہی خدا کا نام کرے تو سن لے. وہ جس طرح افتخار چودھری صاحب آئے، انہوں نے بہت سارے کیسز ان کے سامنے تھے، لیکن فیصلہ سنتے بہت ہیں، فیصلے تو کوئی اتنے زیادہ انہوں نے نہیں دیے کہ لوگ ان کو یاد رکھیں کہ یار وہ فلاں جو منصف تھا وہ بہت اعلیٰ تھا. دیکھیں جو جوڈیشری ہے وہ اپنے بیانوں سے نہیں پہچانی جاتی، جوڈیشری پہچانی جاتی ہے اپنے فیصلوں سے. اور اگر کوئی بیان دینے کی ضرورت پڑ بھی جائے جوڈیشری کو، تو وہ اپنے فیصلے کے ذریعے، جب ان کے پاس کوئی معاملہ آ جاتا ہے تو فیصلے میں وہ دیتے ہیں. تو یہاں تو صرف بیان ہی نہیں ہے، ہر روز بیان رکھ رہے ہیں، بلکہ قسمیں بھی کھائی جا رہی ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اس لیے جوڈیشری جو ہے وہ بیسیکلی یہ جاب ہے
ہرمٹس کا جو فقیر معاشر آدمی تھی جو کہ بالکل لا تعلق ہو, جنہیں کہ نہ کسی کی شادی پہ جانا ہے, نہ کسی کی چنڈ پہ جانا ہے, نہ کسی گھر میں بیٹھا ہوا ہے. بیکاز یو نو اگر آپ سوشلائز کریں گے تو پھر یو ول کم انڈر پریشر آفٹر آل بالکل ہے, یو ہیو ٹو ٹو بی اوے فرام پیپل. اچھا یہ وکلا جو ہے وہ لاکھوں کروڑوں میں فیس لے, مجھے 85 میں سی جنرل مشرف آفرڈ می ٹو بیکم اے جج آف دی لاہور ہائی کورٹ 85 میں. 85 میں آئی ایم ناؤ 80 جی, آئی ایم ناؤ نہیں نہیں آپ اپنی عمر کی بات کر رہے ہیں یا 1985 میں مجھے آفر ہوا تھا 1985 میں. تو مشرف صاحب اس وقت کدھر تھے؟ نہیں مشرف نہیں, اپنے ضیاء الحق تھا. ضیاء الحق صحیح ہے, ضیاء الحق نے مجھے اس نے سمجھا کہ بھائی سیاست میں تو یہ مشکل آدمی ہے, میری جو پین پکچر مرج ہوتی ہے کہ بڑا انڈیپینڈنٹ آدمی ہے تھی, تو یہ جب لاتے ہیں ان کو سلائمی قسم کے لوگ چاہیے ہوتے ہیں جو ان کے ساتھ جو کوئی سوال نہ اٹھائیں, کوئی خوش آمدی ٹائی. تو میں آئی ایم ناٹ دیٹ, میری کیمسٹری نہیں ہے. تو انہوں نے کہا یار اس کی کیس کی وجہ سے تو میں ادھر بیٹھا ہوا ہوں اسی, تو انہوں نے مجھے آفر کیا ٹو بیکم دی جج. تو میں نے کہا کہ مسٹر پریزیڈنٹ آئی ایم پریکٹسنگ لا اور وہ میں پریکٹس نہیں کرتا بیکاز آئی نیڈ این ایکسٹرا پینی اسی تھی فار دیٹ آئی پریکٹس, اس سے زیادہ میری اس پروفیشن میں کوئی زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے, اینڈ آئی ایم ناٹ کٹ فار اے جج. میرا ٹیمپرامنٹ نہیں, آئی ایم ویری گریگریس پرسن. میں جب شام کو جب تک میلہ لگا کے نہ بیٹھوں تو میں مجھے چین نہیں آتا, اور اگر میں جج بن گیا تو میں دین آئی ول بی ویری کنونشنل جج. میں تو اپنے سگے بھائی کو اپنے گھر کا تھڑا نہیں ٹپنے دوں گا. بالکل صحیح ہے. تو پھر وہ دیٹ ول بی اگینسٹ مائی جبلت. میں نے کہا جو میں نے کام سیکھا ہے ایز اے پارلیمنٹیرین, آئی ہیو اسٹیبلش مائی سیلف ون آف دی ٹاپ کلاس پارلیمنٹیرین دس کنٹری ہیز ایور پروڈیوسڈ, وہ تو مجھے آپ لا نہیں رہے, تو مجھے آپ ادھر ڈمپ کرنا چاہتے ہیں. آئی ایم سوری وین آئی سے نو اٹ ڈزنٹ مین دیٹ دی پوزیشن آف اے جج از لوڈ, اٹس اے ویری ایلیویٹڈ پوزیشن, بٹ آئی فیل دیٹ مائی ٹیمپرامنٹ از ناٹ فار اے جج. صحیح. اچھا ایک چیز, یہاں وکلا اتنی بھاری فیسیں لیتے ہیں اور وکلا کو نہیں پتا, وکلا کو بھی دائی کی طرح بالکل پتہ ہوتا ہے کہ یہ جو فلاں بندہ ہے یہ چوری چکاری دو نمبری چار نمبری دس نمبری کر کے آیا ہے, لیکن اس کے باوجود وکیل جو ہے وہ پیسے لے کے قاتل تک کو کی وہ وکالت کر کے اس کو چھڑوا کے اور اس بات پہ فخر محسوس کرتے ہیں کہ دیکھیں میں قاتل چھڑا دیتا. دیکھیں بات یہ ہے کہ لوئر جو ہے وہ ایک قانون کا ٹیکنیشین ہے, اور لاء کے اندر ہی آپ نے گنجائشیں دی ہوئی ہیں. مثلاً کرمنل لاء جو بھی آپ نے ذکر کیا, تو کرمنل لاء میں ہم کہتے ہیں کہ اکیوزڈ از اے موسٹ فیوریٹ چائلڈ آف کرمنل لاء, یعنی بڑا ایک چہیتا بیٹا ہے کرمنل لاء کا, کیونکہ سارا کرمنل لاء اس کے ارد گرد گھوم رہا ہے. کیونکہ بنیادی پرنسپل یہ ہے کہ لیٹ 99 پیپل گو سکاٹ فری بٹ ون انوسنٹ مین شوڈ ناٹ بی کنوکٹیڈ. اگر ایک انوسنٹ آدمی کنوکٹ ہو گیا تو وہ پورے معاشرے کے اندر ایک ہلچل آ جائے گی. ہماری تو جیلیں بھری ہوئی ہیں سر, یہاں تو بندہ پھانسی چڑھ گیا تو بعد میں پتہ لگا کہ نہیں جی وہ تو سیولائز ملکوں کی بات کر رہا ہوں. اور اسلام کا بھی یہی اصول ہے, اسلام کا اس سے ایڈوانس ہے. اسلام کا یہ ہے کہ جو میجسٹریٹ یا جج ہے وہ بریت میں غلطی کر دے سزا میں غلطی نہ کرے, بریت میں غلطی کر جائے سزا میں غلطی نہ کرے. تو وہ جو کنسیشن جو لاء نے دیے ہوئے ہیں اسی لاء کے اندر ہی, اس کو ایز اے ٹیکنیشین اسی لائر کرتا ہے. وہ یہ نہیں کہتا کہ یہ تو یہ اس کی فنکاری ہے, یہ اس کو ہی از اے لاء نوئنگ پرسن, ہی نوز اسی اپنا ویئر آر دی ڈیفنسز اسی. تو وہ تو یہ جو جتنے چور ڈاکو جو ملکی معیشت کھا گئے لوٹ کے منی لانڈرنگ سے لے کے ہر جرم کر رہے ہیں, اس میں بڑے دھڑلے سے وکیل صاحب وہاں پہ موجود ہوتے ہیں, ان کی وکالت فرما رہے ہوتے ہیں اور صرف پیسوں کے لیے. جج شڈ ناٹ بی بادرڈ ایٹ آل کہ کتنا بڑا وکیل پیش ہو رہا ہے. جج شڈ فالو, نہ کرو قصوری صاحب وہ کہتے ہیں فرق پڑتا ہے. جج شڈ فالو دی لاء. لیکن دو پوائنٹ ہوتے ہیں عدالت میں, ایک ہوتا ہے پوائنٹ آف فیکٹس کہ واقعاتی چیزیں, اور دوسرا ہوتا ہے پوائنٹ آف لاء. یہ دو سے کم دو پوائنٹس ہوتے ہیں لاء کے سامنے اپنے عدالت میں. تو یہ عدالت کا کام ہے تھی, وکیل نے تو اپنے جو کلائنٹ کی ہے اس کی
اس لا کے مطابق جو اس میں ڈیفینسز ہیں اس کا کرنا ہے. وہ ڈیفینس نہیں بنتا تو ٹھیک ہے, روز روز لوگ پھانسی بھی چڑھتے ہیں بس, اور اپنا میاں نواز شریف کی طرح اپنا تین ٹائم پرائم منسٹر ہونے کے باوجود جیل میں بھی چلے جاتے ہیں. آپ کس کی بد دعا لگی, آپ کی بد دعا لگی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں نہ کوئی عدالتوں کی اپنی جو ہے اپنا جوڈیشل ایکٹیویزم ہے نہ کوئی اور ہے, یہ اللہ کی پکڑ ہے. اچھا یہ بات میں نے ویسے بہت سارے لوگوں کے منہ سے سنی ہے. یہ اللہ کی پکڑ ہے جی, میں بتا رہا ہوں یہ اللہ کی پکڑ ہے. کوئی نجات کا راستہ؟ معافی اللہ سے, اور کیا سی نجات ہے اللہ کی. ہم نہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ریلیف مل جائے گا سپریم کورٹ سے, اپنا ہائی کورٹ سے, اور وہ ایک دفعہ پھر واپس آ جائیں گے باہر؟ اور میرا نہیں خیال جی, میں کیونکہ یہ جو ہے جو تھوڑا بہت میں نے دیکھنے کا مگر ویل ورڈڈ ججمنٹ. اور زرداری صاحب؟ زرداری صاحب آج کل میں پکڑے جائیں گے. یہ ہم سن رہے ہیں بہت دنوں سے, لیکن بٹ ان کا ٹائم آ گیا, قریب آ گیا. اچھا یہ آپ کا تخمینہ ہے چھٹی حصے ہے یا وہ جو ڈاکومنٹس میرا کیا تعلق ہے؟ آئی ایم ناٹ ان دی گورنمنٹ. میرے اپنی جو چھٹی حصے, باقی آپ لوگ جو قلم کار ہیں آپ کی تحریریں بھی پڑھتا رہتا ہوں, دیکھتا رہتا ہوں, وہاں سے میں آئی فارم مائی اون اوپینین. آپ کی کوئی اپنی ذاتی, آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ نے کہا کہ جی آپ کا کوئی اگر آپ کے ہاتھ میں اقتدار آ جائے تو ایسا امکان ہے؟ یس, وائی ناٹ. سی میں واحد اس ملک میں ہوں ایک اسپیئر پتا, اور ہوں بھی تورب کا پتا. تورب کی دکھی ہوتی ہے نا جب رنگ سارا نکل جائے نا, یہ سارا رنگ نکل گیا نا سی, تو تورب کی جو دکھی ہوتی ہے وہ بھی سب کو ہینڈ اپ کرا دیتی ہے. میں 50 سال سے ہوں, آئی ایم اے کلینسٹ پالیٹیشین. ٹھیک ہو گیا. بھٹو کو پھانسی لگوانے کے بعد 3 دفعہ پیپلز پارٹی پاور میں آئی ہے, پرائم منسٹر سے لے کے پارٹی کے ادنا ورکر نے کبھی میرے کردار پہ کبھی انگلی نہیں اٹھائی. اینڈ ویسے یہ آپ کا بڑا ویسے وہ زبردست بات ہے, چونکہ میں نے بھی کبھی کسی سے سنا نہیں ہے. لوگوں نے آپ کو برا بھلا کہا کہ مشرف کا ساتھی اور یہ فلاں فلاں فلاں, لیکن کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ قصوری صاحب کو کرپٹ آدمی. اچھا کیوں نہیں کرپٹ جی آپ ویسے ایسے احتیاطاً؟ اپنا ایک پرسکون زندگی گزارتا ہوں جی, اور آپ کو نہیں 65% موت ہوتی تو پھر فاروق لغاری والا نہ ہوتے, احمد رضا قصوری پاکستان کا پریزیڈنٹ بنتا. بیکاز دیٹ واز مائی پوزیشن, آئی واز دی اونلی مین جس کو بھٹو اپنے گھر میں ٹھہراتا تھا. بھٹو کسی کو اپنے گھر میں نہیں ٹھہراتا تھا بیکاز آف ویری خاندانی وجہ. ہی واز ویری کلیئر ان ہز مائنڈ کہ کس طرح. اچھا جاگیردار تھا, سوچ وڈیرا تھا جی, یعنی اس کی جو تھی برکلے کی تعلیم اور آکسفورڈ کی, وہ اونلی شوگر کوٹڈ تھی. یو ہیڈ جسٹ ٹو اسکریچ ہم اینڈ انڈر نیتھ ہی واز اے بلو بلڈڈ وڈیرا اینڈ ویری کیلس وڈیرا. اچھا آپ نے ایوب خان کا بھی ٹائم دیکھا؟ جی میں آئی واز ایکسپیلڈ بائی ایوب خان فار 2 years when I was in the final year of my law in 1963. I was the first man who gave the voice of democracy in this country. You see, 1963 mein maine ایوب خان ke khilaf demonstrations ki. Mujhe 2 saal 6 hafte main Lahore fort mein band raha, phir main bahar aaya to mele lag jate the, phir mujhe جاوید ہاشمی از مچ جونیئر ٹو می. وین آئی واز ایٹ دی یونیورسٹی اینڈ آئی واز این آئیکن, تو جاوید ہاشمی والا تو قریب ہی نہیں تھے. آئی ایم ویری سینئر مین. اچھا یہ جو موجودہ چیف جسٹس ہیں میاں صاحب, ان کا یہ جب ریٹائر ہو جائیں گے پھر یہ اسی لائم لائٹ میں اور یہ وہ آپ دیکھتے ہیں یا بس گون سٹوری؟ ڈیپینڈ ورنا تو دیکھنا آپ چودھری افتخار نے پارٹی پر ہی سنگھی کے ساری پاکستان کے وکیل اس کے پیچھے لگ جائیں گے, لائنوں لگے, ایک بھی نہیں آیا. اچھا اعتزاز احسن, ان کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ بس جو اچیو کرنا کر چکے بس سے زیادہ نہیں ہے. اوکے اچھا یہ بیریا ٹاؤن جو ہے ملک ریاض آگے جائے گا کہ
वो मैं अब आ गया आपकी वो सिक्स सेंथ का फ़ायदा उठाने के कि मलिक रियाज और बैरी एटम देखें इसको डिक्लाइन या इसको, और तरक्की इसको दे वुड नॉट अलाउ हिम टू मेक ए स्टेट विद इन अ स्टेट ओके और जो उसको आने वाली जहाँ पर रखेंगे उसी थी और कारोबार करो ये बड़ी अच्छी बड़ी जबरदस्त आपके साथ निश्चित रही जी और मुझे तो बहुत मजा आया पता नहीं आपको And I don't know whether I have been able to answer your question. नहीं नहीं बहुत मज़ा आया मुझे तो बहुत मज़ा आया जी जो लोग सुन रहे हैं उनको भी यकीनन मज़ा आया होगा जनाब कसूरी साहब आपकी तशीफ़ा भी का आपकी गुफ्तगू का बहुत शुक्रिया और मेरा तो दिल यही करता है कि आपके साथ इस तरह की एक से ज़्यादा नशस्तें हों ताकि हम वो चीज़ें जो अब माजी का हिस्सा हो गई और उनके बारे में लोगों ने जिन जिनों ने लिखा उन्होंने कईयों ने अपने अपने मफादात जो अपने एंगलिंग से लिखा अपनी एंगलिंग उसमें की है तो आपसे जरा हमें तवक्को ये है कि स्ट्रेट चीज आएगी और बगैर किसी कांट छांट के तो उम्मीद है कि आइंदा भी हमारी इस तरह नशिस्तें होती रहेंगी बहुत शुक्रिया जनाब कसूरी साहब अच्छा जी आपने गुफ्तगू सुनी नाजरीन इतनी ठोक बजा के सादा और सीधी गुफ्तगू कम कम लोग करते हैं और कसूरी साहब का ये तो राय इम्तियाज है आप और हम कसूरी साहब के साथ हमने तारीख का सफ़र किया क्योंकि वो एक ज़िंदा तारीख है ये सिलसिले जारी रहेंगे जी हम उनसे जैसे गुजारिश की और उन्होंने भी बड़ी मोहब्बत से हामी भरी है अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी और सेहत दे दी अल्लाह आपको हम सबका हामी नासिर हो जी ज़ाहिद जंगवी को इजाज़त दीजिए अल्लाह वारिस